बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान महविज़ चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आबिद। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं नाज़रीन आप लोग भी खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अशरा रहमत है, यकीनन इस मुबारक महीने की तमाम तर रहमतों और फजीलतों को हम सब ने मिलकर जो है वो समेटना है और सच टीवी की जानिब से ये खसूसी नशरियात का आगाज़ किया गया है ताकि आप लोग बहुत कुछ जान सकें, सीख सकें। इस मुबारक महीने की जो रहमतें हैं, वो बरकतें, फजीलतें हम सब मिलकर समेट सकें। तो हमारे नशरियात में कुछ सेगमेंट्स होते हैं, वो वर्बली आपको बताते हैं। उसके बाद आज का जो हमारा मौजू है वो हम अज़हर अली आबिद साहब से जानेंगे। आप सब जैसे जानते हैं हमारा पहला जो सेगमेंट है हमारे जो स्कॉलर्स हैं उनके साथ होता है, और हमारा जो सेकेंड सेगमेंट है उसमें हमारी जो किचन का हमारा सेगमेंट है जो कि स्पेशली इको स्मार्ट मार्केटिंग ने स्पॉन्सर किया है। हमारी शेफ़ हमारे साथ होती हैं, कुछ मुख्तलिफ खाने जो हैं उसमें बनाए जाते हैं वो आपको दिखाते हैं। और हमारा जो थर्ड सेगमेंट है जिसमें क्विज़ का सिलसिला होता है, हमारा फोर्थ यानी कि लास्ट हमारा सेगमेंट जिसमें डिबेट्स होती है, यानी कि इंफॉर्मेशन से भरपूर हमारी ये ट्रांसमिशन होती है और यकीनन बहुत कुछ हम सबको जो है वो सीखने का मौका मिलता है। आज का मौजू क्या है ये हमें बताएंगे अज़हर अली आबिद साहब। जी सर। जी, जैसा हमने कल कहा था कि किसी दिन का मौजू कल तो हज़रत सैयदा पे था, और उससे पहले कि वो मौजू खुद रसूल खुदा की ज़बानी कि रसूल खुदा ने कहा कि तुम्हारी तरफ एक ऐसा महीना आ रहा है जिसमें तुम खुदा के मेहमान हो। क्या बात, सुभान। तो आज का मौजू खुद खुदावंद कुद्दूस ने बताया। क्या बात है, क्या और बात है। अगर माह मुबारक रमज़ान के हवाले से हम सबसे बेफिटिंग मौजू, सबसे अप्रोप्रिएट मौजू कहें तो वही होगा जो खुदावंद कुद्दूस ने खुद कुरान पाक में बड़ी मारूफ, बहुत मशहूर आयत जिसका मफहूम यह है कि ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े इसी तरह फ़र्ज किए गए हैं जिस तरह तुमसे पहली उम्मतों पर थे, ताकि तुम मुत्तकी बन। तो आज का मौजू जो खुद खुदावंद कुद्दूस ने माह रमज़ान का मतलूब करार दिया, तज़किया नफ्स, तक़वा, और ये मतलूब रोज़ा है। क्या बात। इसी पर इंशाअल्लाह हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ जनाब मौलाना अजीज़ कादरी साहब मौजूद हैं और जनाब मौलाना डॉक्टर साजिद अली सुबहानी मौजूद हैं। दोनों साथ टीवी पर तशरीफ़ लाते हैं, हमारे मुल्क के मुक़्तदर उलमा में से हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, और इनसे इंशाअल्लाह आज हम बहुत बहुत कुछ सीखेंगे। एक्जैक्टली, नो डाउट इंशाल्लाह। और हमारे आज के नात ख्वां भी हमारे साथ हैं जी, सैयद अज़हर शाह साहब हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। और जैसे कि नाज़रीन आप सब जानते हैं कि हमारी नशरियात का जो आगाज़ है वो तिलावत कुरान पाक से होता है, तो इसके लिए हम गुजारिश करेंगे मौलाना अजीज़ हैदर साहब से कि नशरियात का आगाज़ करें तिलावत कुरान पाक से। बिस्मिल्लाह कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा तिल्क आयातुल किताबिल मुबीन। इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम तअक़िलून। नहनु नक़ुस्सु अलैक अहसनल क़ससी बिमा औहैना इलैक हाज़ल क़ुरआन वइज़ कुन्त मिन क़ब्लिही लमिनल गाफ़िलीन।
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين صدق الله العظيم ماشاءاللہ جزاک اللہ ہمارے جناب مولانا عزیز حضرت قادری صاحب ہمارے بہترین عالم دین اور پارٹیسپینٹ بھی ہیں، لیکن بہت خوبصورت تلاوت بھی کرتے ہیں، تو ہم نے آج مناسب جانا کہ تلاوت ان سے شروع کروائیں ہم. جزاک اللہ. اب موضوع پر ہم آگے بڑھتے ہیں. جناب مولانا ڈاکٹر ساجد علی سبحانی صاحب، جیسے میں نے عرض کیا کہ آج کا اگر یہ کہا جائے کہ ماہ مبارک رمضان کے حوالے سے کوئی ایک ایسا موضوع بتائیں جو سب سے پہلا موضوع ہو یا ایک موضوع ہو، تو یقیناً اسی موضوع کو چنا جائے گا، کیونکہ خداوند قدوس نے روزوں کا اور ماہ مبارک رمضان کا پرپز ہی یہ بتایا تاکہ تم متقی ہو جاؤ، تم اپنا تزکیہ نفس کر لو. آپ ماہ مبارک رمضان اور تقوی اس کے تعلق کو کیسے بیان کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جناب عابد صاحب آپ کا، یہاں حاضر ہوئے آپ کے امر کو تعمیل کرتے ہوئے. بہت شکریہ. اور آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ. پھر شکر گزار ہیں ہم ذات احدیت کے، شکر ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا، بے شک بے شک، جس نے ہمیں توفیق دی کہ ہم ماہ رمضان کو درک کریں. ہمیں نصیب ہوا یہ رمضان. کتنے لوگ تھے جو پچھلے رمضان میں تھے اور اب نہیں ہیں. جی بالکل صحیح، بالکل صحیح. اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ مبارک سے صحیح طریقے سے مستفید ہونے کی توفیق عنایت فرمائے، صحیح معنی میں روزہ رکھنے کی توفیق عنایت فرمائے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 183 سے لے کر 187 تک 5 آیات ہیں سورہ بقرہ کی کہ جن کا تعلق روزے سے ہے، اور روزے سے متعلق احکام اور مختلف مسائل جو ہیں ان آیات میں رب ذوالجلال نے بیان فرمائے ہیں. تو شروع میں فرمایا 183 میں یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. بالکل. اے صاحبان ایمان تم پر روزوں کا حکم لکھ دیا گیا. بالکل. یہ کتبہ کا مطلب یہ ہے کہ فرض کیے گئے تم پر. بالکل. یہ قرآن کا ایک اپنا اسلوب ہے. تم پر فرض کیے گئے روزے کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے تم سے پہلے امتوں پر فرض کیے گئے تھے. لہذا اس کا مطلب ہے روزے کی تاریخ پرانی تاریخ ہے. بالکل. یعنی یہ ایک ایسی عبادت ہے جو مختلف امتوں میں رہی ہے، البتہ کیفیت اور نوعیت جو ہے وہ ہر ایک کی مختلف تھی. یعنی کچھ عبادتیں تو ایسی ہوں گی جو مختلف امتوں پر مختلف اوقات میں فرض ہوئی، لیکن یہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جو تمام وہ اس کی پھر اہمیت کو بتاتا ہے. لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بنو، تقوی اختیار کرو. مقصد کیا ہے روزہ رکھ واجب قرار دینے کا؟ تاکہ تم تقوی اختیار کرو، تمہارے اندر دلوں میں تقوی کی کیفیت پیدا ہو. صرف یہ نہیں بلکہ اس کے بعد والی جو آیات ہیں ان میں بھی آیا ہے لعلہم یتقون، کہ شاید وہ تقوی اختیار کریں. یہ شاید اس معنی میں نہیں ہے جو ہم بولتے ہیں شاید، چونکہ ہم جب شاید بولتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہمیں نہیں پتہ ہوتا. بالکل صحیح. مگر اللہ تعالیٰ کو تو علم ہے. جی یعنی اللہ تعالیٰ کے بارے میں تو ہم یہ نہیں سوچ سکتے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں تو یہ نہیں کہا جا سکتا. تو یہ شاید کا مقصد جیسے کہ مفسرین کہتے ہیں اور جو نحو کے ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے نا شاید کا معنی یہ بندوں کی نسبت ہے. یعنی شاید تمہارے لیے یہ ہو کہ تمہارے دلوں میں تقوی آئے
اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ حصول تقوی کے لیے صرف روزہ رکھنا نہیں ہے، اس کی اور بھی شرائط ہیں. بالکل. تو صرف روزہ رکھنے سے انسان یہ امید نہ رکھے کہ اس کے اندر تقوی کی کیفیت آئے، بلکہ اس کی جو دوسری شرائط ہیں وہ بھی پوری کرے، وہ تمام پوری کرے تو پھر تقوی کی جو ہے وہ. لیکن روزہ اس میں ایک لازمی، روزہ جو ہے وہ ایک اہم، ہاں تقوی کی کیفیت جو ہے وہ حاصل کرنے کے ٹولز کیا ہیں اور اس کے وسائل کیا ہیں، ان میں سے ایک یہ تقوی روزہ ہے کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے صراحتاً فرمایا کہ یہ ذریعہ ہے حصول تقوی کا. ویسے تو تمام عبادات جو ہیں حصول تقوی کے لیے ہیں، تمام شرائع بلکہ تمام انبیاء کی بعثت کا ایک اہم مقصد جو ہے وہ یہی جو ہے بتایا گیا ہے کہ انسانوں کے اندر جو ہے وہ تقوی کی کیفیت پیدا ہو. تقوی کا ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ تقوی کا ایسا جامع کوئی ہم معنی عرض کریں کہ جس سے جو ہے وہ صحیح جو ہے وہ سمجھ آ جائے، تو ہم یہی عرض کریں گے کہ تقوی یعنی انسان زندگی کے تمام کاموں میں حدود الہی اور احکامات الہیہ کی پابندی کرے. یعنی جو بھی کام کرے تو یہ خیال کرے کہ میں شریعت کے دائرے کے اندر ہوں. اللہ تعالیٰ کا حکم جو ہے اس مقام پر کیا ہے اور اس کی پابندی کرے اور اس سے جو ہے وہ انحراف نہ کرے. بالکل. چونکہ انسان کے اندر مختلف جو ہیں وہ قوتیں پائی جاتی ہیں، خواہشات ہیں، لیکن جو بھی کام کر رہا ہو تو اللہ کو یاد رکھے کہ اللہ نے کیا کہا ہے. ہم ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد پھر انشاءاللہ جاری رکھیں گے. بالکل ناظرین، ہمارا بافطار ٹرانسمیشن میں خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. اس سلسلے کو اسی طرح سے ہم آگے بڑھائیں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، ہمارا بافطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. سلسلے کو آگے بڑھانے سے پہلے ایک آپ کو پتہ ہے ہم آپ کے ساتھ ایک اچھی بات شیئر کرتے ہیں، ایک میسیج شیئر کرتے ہیں، اور میسیج یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے گرمی کی آمد ہے. تو جب گرمی کی آمد ہوتی ہے، سویٹنگ ہوتی ہے، ایک عجیب سی ناخوشگوار سی بدبو اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے پھر ہمیں ہمارا خیال رکھنا ہے. اب خیال کیسے رکھنا ہے، اس کے لیے کچھ ڈفرینٹ جو ہے وہ پروڈکٹ ہوتے ہیں. جیسے کہ اگر میں بات کروں ڈیٹول کی، تو ڈیٹول نے متعارف کروایا ہے ڈیٹول کول، جس میں ہے مینتھول، یعنی کہ آپ کو 5 ڈگری تک وہ کول رکھتا ہے اور 99.9% جو ہے وہ جرمز کا خاتمہ کرتا ہے. تو یقیناً آپ ڈیٹول کول کا استعمال کریں، کول رہیں، فریش رہیں اور جرم سے بھی محفوظ رہیں. ویل عابد صاحب، اگر آپ اجازت دیں تو مہمانوں کی جانب بڑھنے سے پہلے ایک خوبصورت سے نعت سنتے ہیں. بالکل جی سید اظہر شاہ صاحب، بسم اللہ کیجیے نعت رسول محمود صلی اللہ علیہ وسلم. وہ زمانہ بھی تو کیا خوب زمانہ ہوگا، وہ زمانہ بھی تو کیا خوب ارے زمانہ ہوگا، جب غلاموں میں وہ حسنین کا ارے نانا ہوگا، جب غلاموں میں وہ حسنین کا نانا ہوگا. مان جائے گا خدا
مگر شرط ہے یہ مان جائے گا خدا خود ہی مگر شرط ہے یہ پہلے محبوب الہی کو منانا ہوگا پہلے محبوب الہی کو منانا ہوگا. اور شعر پیش کر رہا ہوں عرصائے حشر میں گزرے گی وہ جب بنت نبی عرصائے حشر میں گزرے گی وہ جب بنت نبی تو ہوگا کیا اہل محشر تمہیں نظروں کو جھکانا ہوگا اہل محشر تمہیں نظروں کو جھکانا ہوگا وہ زمانہ بھی تو کیا خوب زمانہ ہوگا. جزاک اللہ کیا خوبصورت نعت اور ماشاءاللہ کتنا خوبصورت کلام. اور ماہ رمضان کی یہ برکتیں ہیں کہ ہم خدا کی رحمت کے سائے میں آ جاتے ہیں. کہیں تلاوت ہے, کہیں نعت ہے, کہیں منقبت ہے, کہیں بیان ہے. ہمیں ایسا لگتا ہے جیسے ہم جنت میں پہنچ گئے ہیں. ویسے تو اس کے ریوارڈ میں جنت ہے لیکن خود یہ بھی جنت ہے. جناب مولانا عزیز حیدر قادری صاحب, موضوع روزہ اور تقوی, روزہ اور تزکیہ نفس جو مطلوب روزہ ہیں. تو ہم نے یہ پڑھا کہ تقوی جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ جو بھی کام کریں یہ مد نظر رکھیں کہ اللہ نے کیا حلال قرار دیا ہے اور کیا حرام قرار دیا ہے. ایک جگہ میں نے پڑھا کہ روزہ تقوی دراصل اپنے آپ کو محفوظ کرنے کا نام ہے. یعنی آدمی اپنی شخصیت کو, اپنے وقار کو محفوظ رکھے. ہم کہتے ہیں نا کوئی آدمی کام کر رہا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ کام تمہاری ڈگنیٹی کے مطابق نہیں ہے, آپ ایسی ڈگنیفائڈ پرسنالٹی یہ کام کرے جچتا نہیں ہے. تو تقوی دراصل یہی ہے کہ انسان کو جو اللہ نے مقام دیا ہے اس مقام کو انسان نے بڑے وقار کے ساتھ محفوظ رکھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا وبعث فیہم رسولا. صدق اللہ مولانا العظیم. سب سے پہلے تو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے ہر سال کی طرح بڑے خوبصورت موضوعات کے ساتھ بہت شکریہ انعقاد کرتے ہیں. پوری آپ کی ٹیم کو اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے, آمین. اور آج کا جو موضوع بڑا اہم موضوع ہے کہ تزکیہ نفس اور تقوی اور پھر روزے کے ساتھ اس کا کیا تعلق. دیکھیں کہ کوئی بھی عبادت ہے, کوئی بھی عمل ہے, اس کا اگر دیکھا جائے تو اصل مقصد ہے کہ رب کا قرب, خدا کی معرفت, خدا تک پہنچنا. تو خدا تک پہنچنے تک کا جو سفر ہے اس میں اگر دیکھا جائے تو دو قسم کے دشمن ہیں انسان کے لیے. ایک اس کا داخلی دشمن جو نفس ہے, دوسرا خارجی دشمن ہے جو شیطان ابلیس ہے. لیکن چونکہ حدیث اور واضح حدیث ہے کہ جس وقت رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین کو بھی جکڑ لیا جاتا ہے. اب وہ جو خارجی دشمن ہے وہ چونکہ جکڑا ہوا ہے, بند ہے, اور جو اندر کا داخلی دشمن ہے کہ جو رکاوٹ بنتا ہے خدا کی معرفت یا خدا تک پہنچنے کا, وہ نفس ہے. تو اس کا تزکیہ اور پھر تقوی کے ساتھ یہ دونوں اگر دیکھا جائے, اور جس طرح قرآن کریم کا ایک تعلق ہے رمضان کے ساتھ کہ قرآن کریم کو رمضان میں نازل کیا گیا, تو اسی طرح دیکھا جائے
تو تقوی کا اور تزکیہ نفس دونوں کا تعلق ہے روزے کے ساتھ. اور جو نفس ہے اس کو ایک سرکش گھوڑے کی بھی مثال دی گئی ہے کہ جس طرح وہ گھوڑا ہوتا ہے اور وہ کسی وقت بھی جو سوار ہوتا ہے اس کو وہ گرا بھی سکتا ہے. وہ اگر کوئی آرڈر کرنا چاہتا ہے لیکن اس کی وہ بات نہیں مانتا. تو اسی طرح جو انسان کا نفس ہے جب تک وہ کنٹرول میں نہ رکھے. اچھا پھر دیکھیں دو نظریات ہیں. وہ سرکش گھوڑے کا متعلق ایک تو وہ کہتے ہیں جی کہ بالکل اس کو ختم کر دیا جائے, اس کو مار ڈالا جائے تاکہ جان ہی چھوٹ جائے. لیکن ایک طبقہ علم یا نظریات کے لوگ کہتے ہیں نہیں, مختلف تدریبات مشقوں کے ذریعے اس کو سدھارنا چاہیے. پھر جب وہ مشقیں کرا کے اس کو سدھارتے ہیں تو اس موقع پر وہ پہنچتا ہے کہ سوار جس طرح آرڈر کرتا ہے اسی طرح وہ سرکش جو گھوڑا چند دن پہلے تھا, چند مہینے پہلے اس کے مطابق. تو اسی طرح ایک انسان کو وہ ایک مثال دی گئی ہے کہ جو نفس ہے واقعی اس پر جو کنٹرول, اور اس میں سب سے بہترین یہی مہینہ ہے رمضان کا, روزے کا, کہ تقوی اور پھر جو نفس ہے. اور دیکھیں جناب ابراہیم علیہ السلام جیسا میں نے سورہ بقرہ کی آیت پڑھی ہے کہ انبیاء جو پاکیزہ انسان کائنات میں سب سے افضل ترین انسان کائنات میں گزرے ہیں. تو جناب ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ کا گھر تعمیر کیا, اس کے بعد تعمیر کر چکنے کے بعد دعا مانگی تھی کہ ربنا وبعث فیہم رسولا, مولا میری اولاد میں سے میری نسل میں سے ایک ایسا بندہ بھیج کہ جو کتاب و حکمت سکھائے, ساتھ ہی کا وہ یزکیہم اور تزکیہ نفس کرے. اور پھر جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق خود دوسری جگہ قرآن کریم نے یہ ارشاد فرمایا سورہ آل عمران میں کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, کہ مومنوں پر اللہ نے بڑا ہی احسان عظیم کیا ہے کہ اللہ نے اپنا محبوب بھیج دیا ہے. پھر وہاں بھی ارشادات فرمائے کہ تین دیکھیں اگر جو یعنی رسول اللہ کی آمد کو اللہ نے اپنا احسان کرا دیا, بہت بڑی بات. تو اس کے بعد یہ سب سے بڑی نعمت ہے. آج دیکھیں رمضان کی یہ برکتیں انہی کے صدقے وسیلے سے کائنات میں یہ جتنے کہ گر ارض و سما کی محفل میں لولاک لمحہ کا شور نہ ہو, پھر یہ نور نہ ہو سیاروں میں, یہ رنگ نہ ہو گلزاروں میں. تو جو تین بڑے مقاصد ہیں ایک پیغمبر کے, اس میں یہ بھی ہے کہ وہ تزکیہ کرنا, پاک کرنا, مطہر کرنا. تو اس میں تقوی اور یہ دونوں چیزیں ساتھ چل رہی ہیں. اب پھر میرا ایک کیا کہتے ہیں کہیں بیٹھے بیٹھے ایک جو خیال یہ بھی ہے کہ دیکھیں کہ آیت تطہیر ہے. اب جنہوں نے کائنات والوں کو پاک کرنا ہے, ہم نے کیا ارشاد فرمایا کہ تزکیہ جنہوں نے امت کا, انسانوں کا کرنا ہے, ان کی یہ شان ہے کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. سبحان اللہ. یہاں دیکھا جائے کہ رب نے کسی اور کے ارادے کو شامل نہیں کیا. ہو سکتا ہے ذہن میں مثلا کوئی بھی دنیا کا سے باشد انسان ہے, جب تک وہ تقوی اور تزکیہ نفس نہیں کرے گا رب کی معرفت کو نہیں پہچان سکے گا, خدا تک نہیں پہنچ سکے گا. دوسرا یہ کہ وہ پاکیزگی اسے نہیں مل سکے گی. یہ 5 نفوس قدسیہ پنجتن پاک وہ ہیں کہ انسان یہ ذہن نہ رکھے کہ یہ جب دنیا میں آئے انہوں نے کوئی عمل کیا تو عمل کو دیکھ کر رب نے ان کو پاک کیا نہ, فرمایا رب کا ارادہ. مطلب کیا کہ کائنات میں جب کچھ بھی نہیں تھا, ان کا جب رب نے یعنی ان کی جو پیدائش ہے یعنی آدم علیہ السلام سے پہلے جو نور کی صورت میں موجود ہونا, لیکن رب کا تو ارادہ پہلے سے تھا, رب کا ارادہ تو ہمیشہ سے ہے. اس کا مطلب یہ کہ کائنات میں یہ ہستیاں پنجتن پاک آل ابا آئے نہیں, لیکن رب کا ارادہ پہلے کہ ہمیں ان کو پاک کرنا ہے. اب انہوں نے آ کے تزکیہ. واہ واہ سبحان اللہ. جناب ڈاکٹر ساجد علی سبحانی صاحب کیا خوبصورت اگزامپل دی اہل بیت علیہ السلام کے حوالے سے. ماہ مبارک رمضان تقوی کے حصول میں کس قدر معاون ہے, یعنی روزہ اور تقوی کا تعلق. تقوی آپ دونوں علماء نے ہمیں بتا دیا کہ جو بھی کام کریں حدود الہی دیکھیں, اللہ نے کیا ہمیں کرنے کو کہا ہے اور کن چیزوں سے منع کیا, اور یہ جو کرنے والی چیزیں اور جن سے منع کیا گیا دراصل ہماری شخصیت کو محفوظ رکھنے کے لیے. ماہ مبارک رمضان اور روزہ اور اس کی عبادتیں یہ کس قدر معاون ہے انسان اپنے وقار کو قائم رکھے. جی ہاں, عرض کیا میں نے کہ تقوی کی جو اہمیت ہے وہ قرآن مجید کی روح سے آپ دیکھیے تقریباً جیسا کہ علماء نے لکھا ہے 240 مرتبہ یہ جو ہے تقوی مختلف الفاظ کی شکل میں اس کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا ہے. لیکن میں ایک چیز کہوں گا دونوں علماء کرام سے اور پھر آپ جواب دے رہے ہیں خاص طور پر کہ یہ تقوی کا لفظ اور مفہوم
یہ کچھ ایسا ہے کہ لوگ ڈر جاتے ہیں یہ آتے ہی نا کہ تقوی اچھا یہ تو ہم حاصل نہیں کر سکتے، اور اس کو کوئی بڑی مشکل چیز سمجھا جاتا ہے. اور میں بہت ہی جس کو کہتے ہیں کہ بہت ہی انکسار کے ساتھ عرض کروں گا کہ ہمیں سمجھایا بھی نہیں جاتا. ہم سمجھتے ہیں یہ کوئی بہت ہی مشکل چیز ہے جو اللہ کے چند بندے کر سکتے ہیں. یہ بھی ذرا بتائیے. بالکل آغا جی یہ آپ سے جانتے ہیں، ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد ان ڈیٹیل آپ یہ ہمارے ناظرین کو بتائیے گا. ناظرین ہمارے ساتھ پھر ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ہمارے اسکالرز ہمارے ساتھ ہیں. ان کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ سب ذرا کچن کا چکر لگاتے ہیں. کچن کی ہمارا بہت اہم سیگمنٹ ہے اور ہمیں بھی اس کا انتظار ہے. بالکل ایگزیکٹلی. لیکن کچن کی جانب بڑھنے سے پہلے ناظرین کو میں ڈفرینٹ مشروبات کا جو ہے وہ ضرور بتانا چاہوں گی، کیونکہ افطار کا وقت بھی قریب ہے تو اس سے پہلے ذرا انہیں آگاہ کر دیتے ہیں، کیونکہ بچے اور بڑے جو ہیں وہ ٹینگ کے بہت زیادہ شوقین ہوتے ہیں. تو موسم بھی ایسا ہے اور ٹینگ کی جب بات کرتے ہیں ماشاءاللہ سے ڈفرینٹ فلیورز ہیں اور ہر کوئی ان کو جو ہے وہ پسند بھی کرتا ہے. موسم بھی ایسا ہے، آپ کو ہائیڈریٹ رکھتا ہے. آپ ٹینگ کے ڈفرینٹ جو فلیور ہیں ان کو انجوائے کریں. ان کے ڈفرینٹ جو ایڈز ہیں وہ ٹی وی پہ چل رہے ہیں، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. ان کا جو فیس بک، انسٹاگرام، یوٹیوب کا پیج ہے وہاں جا کر بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں. اور غذائیت سے بھرپور یہ جو ڈفرینٹ اس کے ٹینگ کے فلیور ہیں آپ ان کو انجوائے کر کے اپنے سحری اور افطاری کو آپ اور زیادہ جو ہے وہ مزیدار بنا سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ذرا آپ کچن کی جانب ابھی صاحب بڑھتے ہیں. اور کچن کی میں بات کروں تو ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے جو ہے وہ کچن کا سیگمنٹ اسپانسر کیا گیا ہے. ہماری شیف ہمارے ساتھ ہیں زینب ارشاد. السلام علیکم زینب، کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک. زینب کیا بنا رہی ہیں آج ہمارے لیے اور ناظرین کے لیے؟ جی میں وش میں آج بہت ڈیلیشیس کلب سینڈوچ بنا رہی ہوں، اور ساتھ میں ایک بہت ریفریشنگ اور انرجی بوسٹر ڈرنک بنا رہی ہوں، سابودانہ ڈرنک. اچھا، انرجی ڈرنک کی بات ہے، وہی ٹینگ بھی ایک انرجی والی جو ہے وہ ڈرنک ہے. زینب کچھ ایسا نہیں بنائیں گے جس میں ٹینگ کا بھی کوئی فلیور ایڈ کر سکے؟ جی ضرور. ہاں کچھ ایسی ڈرنک ہو. نیکسٹ جی ایگزیکٹلی نیکسٹ ہو گیا. اچھا یہ جو آپ سینڈوچ بنا رہی ہیں اس کی شارٹلی ریسیپی بتا دیں، اس کے بعد پھر ہم آگے بڑھاتے ہیں بات کو. اوکے. سینڈوچ بنانے کے لیے جو انگریڈینٹس چاہیے اس میں ایک لارج سینڈوچ بریڈ چاہیے ہوگی ہمیں، ٹھیک ہے. مایونیز چاہیے ہوگا، مایونیز ہاف کپ لے لیں. اور بوائلڈ شریڈڈ چکن چاہیے ہوگا، وہ بھی بے شک ہاف کپ لے لیں یا پھر تھوڑا سا زیادہ لے لیں. ٹھیک ہے. کیوکمبر چاہیے ہوں گے سلائسڈ میں، اور ٹومیٹوز چاہیے ہوں گے سلائسڈ. یہ سلائسڈ چکن، یہ چیز چاہیے ہوگی ہمیں. لیٹس چاہیے ہوں گے. یہ میں نے آملیٹ بنا لیا ہے. ایگ میں یلو فوڈ کلر ایڈ کر کے تھوڑا سا سالٹ ایڈ کر کے اس کا آملیٹ سا بنا کے اس کو اسکوائر شیپ میں نے کاٹ لیا ہے، وہ رکھیں گے سینڈوچ کے اندر. اور میونیز، چکن، بوائلڈ چکن اور سالٹ اور بلیک پیپر کو مکس کر کے اس کا ایک اسپریڈ بنا لیں گے ہم. اور اس بریڈ کو، یہ بریڈ کے سلائسز کو گرل کر کے، تھوڑا سا گرل کر کے اس کے بعد اس میں یہ اسپریڈ لگائیں گے سب سے پہلے. اس کے بعد یہ کیوکمبر رکھیں گے. پھر اس کے بعد دوبارہ ایک سلائس رکھیں گے بریڈ کا، اور اس کے اوپر دوبارہ. ٹھیک ہو گیا. زینب آپ اپنے یہ کوکنگ جاری رکھیں کیونکہ افطار کا وقت بھی قریب ہے، تو آپ ہمارے لیے یہ سب تیار کریں. تب تک عادی صاحب ہم مہمانوں سے گفتگو کرتے ہیں. جی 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 بالکل، ہم جائیں گے بہت اطمینان سے وہ بنائیں. ایگزیکٹلی، آرام سکون سے، ہم ڈسٹرب نہیں کریں گے. اچھی چیز ہمارے سامنے. میں نے آغا صاحب سے سوال کیا تھا کہ ماہ رمضان اور روزہ اور تقوی کا تعلق، اور دوسرا میں نے کہا تھا کہ بڑا ڈر سے ہم جاتے ہیں. بالکل تقوی کا سنتے ہی بہت بڑا سمپل ہمیں بتائیے. اور یہ اتنا ضروری ہے کہ خداوند قدوس نے بھی بتایا آغا صاحب نے کہ کم و بیش 240 مرتبہ اس کا ذکر کیا. جی جی میں یہی عرض کر رہا تھا کہ ایسا کوئی وہ مسئلہ نہیں ہے کہ تقوی اور یہ جو ٹرمینالوجی ہے یہ کوئی ڈراؤنی چیز ہو. یہ اصل میں اسی طرح ہے جیسے بچوں کو جب ہم ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں نا، وہ جو ہی انجیکشن دیکھتے ہیں وہ فوراً رونا شروع کر دیتے ہیں، ڈر جاتے ہیں وہ، چونکہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ اسی انجیکشن کے نتیجے میں وہ ٹھیک ہو جائیں گے، صحت یاب ہو جائیں گے. فائدہ کیا ہے. لیکن ہم بڑے آرام سے جو ہے اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں انجیکشن لگوانے اور آپریشن کے لیے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ اس کے
नतीजे में हमें जिंदगी मिलेगी, जिंदगी मिलेगी, सेहत मिलेगी। और लिहाजा जिनको शऊर होता है तकवा का कि तकवा है क्या, तो वो तो इसको तलाश करने की कोशिश करेंगे कि कौन से टूल्स हैं और कौन से अमाल हैं जिनके ज़रिए से ये कैफियत हमारे दिलों में आए। वो कैफियत तो तकवा जो है वो जिस तरह के अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नाजुल बलागा में तकवा की कोई 8 खुसूसियात बयान की हैं। जी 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 8 बहुत उम्दा तरीके से जी। तो आप फरमाते हैं नाजुल बलागा में, इन्न तक़वल्लाहि दवाउद्दाए क़ुलूबिकुम, हाँ तकवा तुम्हारे दिलों की बीमारी की दवा है, इलाज है। क्या वाह जरूर वाह। ये बुरे कामों से और बुरी आदतों से और बुरे जो हैं वो अकायद से और गलत अकायद से हमारे दिल जो हैं बीमार हो जाते हैं। बिल्कुल सही। फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन, तो इन बीमारियों का इलाज क्या है? ये दवाई और ये ज़ाहिर चीज़ें नहीं हैं, ये तकवा है, ये रोज़ा है, तिलावत कुरान मजीद है, ज़िक्र इलाही है। फरमाया कि वबसर व अम्य अफ़इदतुकुम, तुम्हारे दिलों के अंधापन की बसारत है इसी तकवा में। इसके बगैर दिल जो है वो अंधे हैं, उनको नहीं पता कि हक क्या है, बातिल क्या है। असल बसारत दिल की बसारत, असल बसारत जो है वो तो दिल की बसारत है, जिससे हक और बातिल का पता चल जाता है। और कुरान मजीद ने भी इरशाद फरमाया कि अगर तुम तकवा इख्तियार करोगे यजअल लकुम फुरक़ानन, तो अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों में ऐसा नूर जो है वो पैदा करेगा जिससे तुम्हें हक और बातिल के दरमियान फ़र्क का पता चले। यानी आदमी इरादा करे कि मैंने अल्लाह ने जिन चीज़ों से मना किया है उनसे बाज रहना है, जो करनी है उनको अंजाम देना है, तो फिर अल्लाह एक नूर पैदा कर देता है कि इंसान को पता चलता है। और ये जो है वो सबसे बड़ी बात है, ख़ास तौर से ये जो बुराइयां हैं जिनसे अल्लाह ताला ने मना किया है, सही, तो ये मना करने की जो पावर है ना, मना करने की जो पावर है, ये पावर इस रोजे से जो है वो आगे साहब हमारे पास 1-2 मिनट है, ब्रेक से पहले हम चाह रहे हैं ये 7 चीजें मौला कायनात की ज़बान जी मैं अर्ज़ कर रहा था। व शिफा मरद अजसादिकुम, तुम्हारे जिस्म की मरज़ की शिफा भी इसी तकवा में है। इसको कहते हैं तकवा बदनी। शराब से अल्लाह ताला ने मना किया है, बिल्कुल से, तो मना किया है तो शराब ना पिए, तो इसी से तकवा आएगा ना, तो जो है वो बदन ठीक हो जाएंगे। बिल्कुल। व सलाह फसाद सुदूरिकुम, तुम्हारे सीनों में जो फसाद और बिगाड़ पैदा होता है उसकी सलाह और इस्लाह जो है वो इसी तकवा के ज़रिए से है। व तहूरो दना से अनफुसकुम, तुम्हारे जानों में जो है वो गंद और दनस और जो रहती है उसकी सफाई जो है वो इसी तकवा से होगी। ये मुताहिर है। वाह वाह। ये अंदर की बातनी नजासतों को खत्म करने वाली हम एक ब्रेक लेना है, अगर आप इजाजत दें तो एक नात हम सुनना चाहेंगे, और जब वापस आएंगे तो इंशाल्लाह आप कुछ पॉइंट अगर रह गए तो वो बयान कर दीजिएगा। बिल्कुल जी, बिस्मिल्लाह कीजिए सैयद अजहर शाह साहब। मैं आज की अफ्तार ट्रांसमिशन में सईदा कायनात के अशार आपके टीवी चैनल की विसातत से पढ़ना चाहता हूँ। बन जा सगे ज़हरा बतूल, बन जा सगे ज़हरा बतूल, फिर रब के तू भी करीब है। जो मिल गए टुकड़े तुझे, तेरा सब से ऊंचा नसीब है। और आले नबी से जो प्यार है ये कुरान का है ये फैसला। जो गदा है आले रसूल का, वो ईमान में भी अजीब है।
اور لکھتے ہیں پیر سید جابر علی شاہ صاحب ہمدانی، آلے نبی کا بے ادب اسلام سے وہ دور ہے، جابر ازل سے ہے فیصلہ، یہ اہل ادب کا دین ہے، جو مل گئے ٹکڑے تجھے تیرا سب سے اونچا نصیب ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ ناظرین ایک شارٹ سی بریک کی جانے پڑنا ہے، ہمارے ساتھیوں کو ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، مرحبا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید۔ ہمارے اسکالرز ہمارے ساتھ ہیں، بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری، سلسلے کو آگے بڑھائیں آپ صاحب۔ جی، موضوع تقوی اور تزکیہ نفس، اور موضوع ہمارا یہ ہے کہ تقوی ایک ایسی چیز ہے کہ جو انسان کو اس کے معیار کے مطابق رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو وقار ہمیں عطا کیا ہے، ہم نے اپنی شخصیت کو محفوظ رکھنا ہے، اس محفوظ رکھنے کا نام تقوی ہے، لیکن اس کے لیے پھر ہمیں کچھ چیزوں کا جاننا ضروری ہے کہ اللہ نے کیا کہا ہے کہ ہم کیا کریں اور کیا نہ کریں۔ جناب مولانا ڈاکٹر ساجد سبحانی صاحب مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا وہ قول سنا رہے تھے، جس میں آپ نے 7 چیزوں کے بارے میں بتایا کہ جو تقوی ہمیں دیتا ہے۔ آغا صاحب اپنی بات مکمل کر لیجئے، پھر ہم مولانا عزیز حضرت قادری صاحب مجھے جناب مولانا ڈاکٹر عزیز صاحب کا کلام بہت پسند آیا، جو پہلے انہوں نے ارشاد فرمایا ماشاءاللہ کہ اہل بیت علیہ السلام کے حوالے سے نا طہارت اور آیت تطہیر، کہ تقوی حاصل کرنا ہے تو پھر اہل بیت تقوی حاصل کرنا ہے تو اہل بیت کے در پہ جھکنا ہوگا، کیونکہ یہ مطہر ہیں، یہ پاک کرنے والے ہیں۔ طہارت کی جتنی اقسام ہیں وہ یہاں پر ہیں، فکری طہارت ان کے ہاں ہے، ٹھیک ہے، اور اسی طرح ذہنی طہارت، فکری طہارت، روحانی باطنی طہارت، یہ تمام طہارتوں کا مرکز اہل بیت علیہ السلام۔ تو صوفیاء کرام نے جو کچھ لیا ہے وہ بھی انہی سے لیا ہے، وہ سب اہل بیت علیہ وہ سب اپنا بتاتے ہیں جناب امیر علیہ السلام سے۔ تو نہایت عمدہ طریقے سے بیان فرمایا ہے جناب امام المتقین۔ دیکھیں امام المتقین، متقین کیا بات، تقوی کے ہم قریب نہ ہوں اور پھر کہیں علی ہمارے امام ہیں اور پھر کہیں امام المتقین، یہ بات پھر وہی بات آ گیا کہ انسانی وقار کے مطابق۔ ہاں وہی جو ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ مولا کے کلام نورانی میں جو تقوی کے فوائد اور جو ثمرات بیان کیے گئے ہیں وہ یہ ہیں، فرمایا کہ وَتَحُورُ دَنَسِ أَنفُسِكُمْ، تمہارے نفسوں کی جو ہے میل کچیل اس کو پاک کرنے والا یہ تقوی ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارے جو جان ہے، روح ہے مثلا، یہ بھی اسی طرح جو ہے یہ باطنی طور پر یہ چیزیں گندی ہو جاتی ہیں برے کاموں سے، برے خیالات سے، برے عادتوں سے۔ ہاں تقوی جو ہے یہ باطنی طہارت لانے کا ایک بہت مؤثر ذریعہ ہے یہ۔ وَجَلَاءُ أَشَاءِ أَبْصَارِكُمْ، تمہارے آنکھوں میں، آنکھوں کی بینائی میں کمزوری کو دور کرنے والا اور روشنی عطا کرنے والا جو ہے وہ تقوی ہے۔ واہ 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 واہ۔ آغا صاحب آپ اجازت، آپ بات کمپلیٹ کر لیجئے پھر ہم۔ میں ایک ناظرین محترم کی خدمت میں ایک یہ اس کلام کی روشنی میں عرض کرنا چاہتا ہوں ایک جملہ، کہ اس تقوی کی برکت سے
हमारी जो आंखें हैं इनकी बसारत भी जो है वो ठीक रहती है। और उसकी वजह क्या है? जी जी जी। उसकी वजह है कि तकवा का एक अहम आमिल जो है वो तिलावत कुरान मजीद है। और रिवायात के मुताबिक कुरान मजीद की तिलावत से जो है वो आंखों की बसारत को तक़वियत मिलती है। इसलिए मैं नाज़रीन मोहतरम से ये क्या अर्ज करना चाहूँगा कि माह रमज़ान में जब आप तिलावत करना चाहें, हम तिलावत करना चाहें, मोबाइल की बजाय खुद कुरान मजीद खोल के हम तिलावत करें। यानी वो बेहतर है कि कुरान वो बेहतर है ताकि वो सवाब जो तिलावत का है वो भी हमें मिले, और उसके अलावा जो तिलावत का जो फायदा है, फायदा जो है आंखों की बिनाई को तक़वियत मिले, वो मकसद भी हासिल है। एक सवाल जो मैं जनाब मौलाना अजीज हैदर कादरी साहब से करना चाहूँगा, वो इस वक्त इस पूरी दुनिया से रिलेट करता है। ठीक है। आपने मैं भी सुना होगा, अक्सर हम ये कहते हैं कि ये वक्त ऐसा आ गया कि बरकत उठ गई है। हाँ बिल्कुल ऐसे। अच्छा, ये बरकत यहाँ हमारे यहाँ जो हम गैर तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, यानी ये तरक्की याफ्ता ममालिक में भी है, वेस्ट में भी है, वो कहते हैं कि वक्त नहीं है, बरकत नहीं है, दिन ऐसे गुजर जाता है जी, सुकून नहीं है। तो देखिए, मैं कुरान की एक आयत सुना रहा हूँ आपको, सूरह आराफ की आयत में आपको सुनाता हूँ। खुदाबंद कुद्दूस कहता है, अगर बस्तियों के लोग ईमान लाते और तकवा की रविश इख्तियार करते तो हम उन पर आसमान और जमीन से बरकतों के दरवाजे खोल दे। ये जो अभी बरकत नहीं है, वक्त गुजर रहा है, काम मुकम्मल नहीं होते, जहनी सुकून नहीं, खुदाबंद कुद्दूस कहता है कि ये बरकत तकवा से हासिल होगी। इस वक्त पूरी दुनिया को तकवा की जरूरत है। देखें, अपना आपने जो पहली बात पूछी थी ना अपना दूसरी तरफ से जाने से पहले कि आसान तरीन तारीफ क्या है इसकी, फिर आगे मैं इसके जवाब दूंगा आपकी बात का। एक तो आम तकवा का ये है कि अल्लाह का खौफ, जो रब के है उसके हुक्म मुताबिक चलना, लेकिन आम इंसान समझता है यार इसे आसान तरीन इसका तारफ ये है तकवा का कि बंदा कोई अच्छा काम करे या अच्छी चीज़ को देखे, दिल खुश हो जाए, और किसी बुराई को अगर वो करे या बुराई को देखे, दिल से उसका अगर वो नाराजगी वाला मामला हो कि यार की अच्छा काम महसूस करे, ये तकवा है। यानी फिर वो अपनी शख्सियत को, अपने वकार को, अपने डिग्निटी को, और खुदा ने जो इंसान को मकाम अता किया उसको समझने लगे। और रह गई बात का वक्त में भी बरकत नहीं, हमारे कामों में बरकत नहीं, रिस्क में बरकत नहीं। और देखिए, तकवा और रिस्क के मुतल्लिक बड़ी खूबसूरत अल्लाह ने एक और जगह इरशाद फरमाया कि वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजा, कि जो तकवा इख्तियार करता है अल्लाह तबारक व तआला ऐसा उसे रास्ता अता कर देता है कि फिर उसको गुमान भी नहीं होता, वहाँ और वहाँ से गुमान नहीं होता, वहाँ से अल्लाह रिस्क देता है। आज देखिए, रोटी, कपड़ा, मकान, इसी पे सारे मामलात चल रहे हैं, इंसान परेशान है। और फिर ये तो महीना ही ऐसा है कि जिसमें खुद रिसालत महब अलैहिस्सलाम कसरत के साथ अल्लाह का जिक्र, कुरान करीम की तिलावत और नमाज नफिल जो फरैज के अलावा महीने में जी। और कुरान ने इसीलिए कहा अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। हमें किचन की तरफ भी जाना है। आपने रिस्क और तकवा की बात की, तो रिस्क यकीनन दो किस्म के हैं, रूहानी मानवी रिस्क है, लेकिन ये मादी रिस्क भी अल्लाह ही की एक है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। किचन की जाने बढ़ते हैं जी, जो कि एक स्मार्ट मार्केट की जानिब से स्पॉन्सर किया है। ज़ैनब, कहाँ तक पहुंची आपकी रेसिपी? जी बिल्कुल रेडी है। रेडी हो गई जी, बिल्कुल खूबसूरत तरीके से इसको प्रेजेंट किया गया। अफ्तारी से पहले ही जो है वो नाजरीन को दिखाया जा रहा है कि सब्र करें, आप ये घर में बना सकते हैं। जरा फाइनल रेसिपी बता दें नाजरीन को। जी बिल्कुल, इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए उनमें सबसे पहले ब्रेड चाहिए होगी लार्ज, और उसके बाद चिकन चाहिए होगा बॉइल्ड श्रेडेड 1 कप, उसके बाद मेयोनीज चाहिए होगा, ब्लैक पेपर चाहिए होगा टू टेस्ट, सॉल्ट भी टू टेस्ट चाहिए होगा, और क्यूकम्बर चाहिए होंगे स्लाइस्ड, और टोमेटोज भी स्लाइस चाहिए होंगे, लेटस चाहिए होगा। और इसकी ड्रेसिंग ऐसे करेंगे, सबसे पहले मेयोनीज के अंदर चिकन, बॉइल्ड चिकन, ब्लैक पेपर और सॉल्ट को मिक्स करके एक स्प्रेड बना लेंगे। स्प्रेड को हम बटर लगा के ब्रेड के ऊपर, और उसके बाद इसके ऊपर स्प्रेड लगाएंगे, और उसके ऊपर टोमेटोस रखेंगे, और दोबारा एक और स्लाइस रखेंगे ब्रेड का, और उसके बाद इसके ऊपर दोबारा क्यूकम्बर रखेंगे, लेटस रखेंगे, और चेडर चीज़ का एक स्लाइस रखेंगे, और इसको एक और स्लाइस से कवर करके इसको ग्रिल कर लेंगे। ग्रिल पैन में बटर लगा के ग्रीस करके इसको ग्रिल कर लेंगे, और एंड पे इसको काट लेंगे दरमियान में से। और ये जो साबूदाना ड्रिंक है ये बहुत रिफ्रेशिंग है, ये मैदे के लिए बहुत अच्छा है, जिगर और
जिगर की गर्मी। वो जो साबूदाना ड्रिंक की बात करी अफ्तारी के बाद बड़ा अच्छा है। जी बिल्कुल, इसमें एग्जैक्टली बेसल सीड्स होते हैं, तुखमलिंगा जिसको कहते हैं, वो डला हुआ है, साबूदाना डला हुआ है, जेली डली हुई है क्यूब कटिंग में, और कंडेंस मिल्क डला हुआ है 1 कप, और इसके अलावा ये रोज़ सिरप डला हुआ है, वो आप बेशक रूह अफ़ज़ा ले लें, जाम शीरी ले लें, मिल्क है इसके अंदर 1 कप, और इन सारी चीज़ों को एक जग में डाल के मिक्स करना है, और ये साबूदाना को बॉईल कर लेना है 13 to 14 मिनट्स, इसको बॉईल करके स्ट्रेन कर लेना है ठंडे पानी से। तो पुलिंगा को भिगो देना है पानी के अंदर, जब ये फूल जाएगा तो इसको भी स्ट्रेन करके साइड पे रख देना, और एंड पे इन सब चीज़ों को एक जग के अंदर डाल के दूध डालना है, आइस क्यूब्स डालनी है, कलर्ड जेली आप ले लें, मैंने क्योंकि यहाँ पे रेड जेली यूज़ किया अट्रैक्ट हो सके तो आप बेशक इसमें रेड जेली यूज़ करें, ग्रीन यूज़ करें, ऑरेंज जेली यूज़ करें इसके अंदर, और तुखमलिंगा डालें, कंडेंस मिल्क डालें। कंडेंस मिल्क अगर आपको नहीं मिलता तो उसकी जगह आप थोड़ी सी शुगर और क्रीम भी डाल सकते हैं, स्किप करके उसको, क्योंकि कभी कभी अक्सर होते हैं उनको कंडेंस मिल्क नहीं मिलता ना, पता चलता है उसका, तो उसकी जगह आप कोई भी क्रीम ले लें, ठीक है, फ्रेश क्रीम ले लें और वो इसके अंदर ऐड कर लें उसके, लेकिन उसके साथ आपको शुगर भी ऐड करनी पड़ेगी, ठीक है। अच्छा, और हाँ बात मुकम्मल कर लें। जो साबूदाना जो है ये बहुत एक हेल्दी मतलब सीड होते हैं, क्योंकि इसमें कैल्शियम बहुत ज़्यादा होता है, और ये इतना रिफ्रेशिंग होता है कि आपके सारे दिन की थकावट और आपकी एनर्जी जो है बूस्ट हो जाती है दोबारा। रमजान के अलावा भी जो मौसम ऐसा आ रहा है तो ये ड्रिंक हमारे लिए बड़ी फायदेमंद हो सकती है, और रोजेदारों के लिए तो ये एक बेहतरीन तोहफा है। वैसे भी एक और भी कहते हैं ना कि जो पानी की कमी है ना, तो फिर इफ्तार से सहर तक आदमी को पानी पीते रहना चाहिए ताकि वो पानी की कमी ना हो, उसका ख्याल रखना चाहिए। तो खालिश पानी बंदा कितना पिएगा, बिल्कुल, तो फिर ऐसी चीजें डिफरेंट ड्रिंक्स की शक्ल में जो है वो आप वो अपनी कमी पूरी कर सकते हैं। अच्छा, आपने जो आप भी सर की एक बात है वो मैं रिपीट करना चाहूँगी, आपने उसको मद्देनजर रखा है कि हमें ज्यादा महंगी डिशेज हमारे नाज़रीन को नहीं बनाकर दिखानी। नहीं, ये अगर आप बाहर से क्लब सैंडविच लेंगे, मतलब किसी बेकरी से महंगे मिलते हैं तो ये बहुत महंगे कॉस्टली होंगे, लेकिन अगर आप इन्हीं इंग्रेडिएंट्स को घर में यूज करके ये बनाए तो आप परचेज करके, हाँ जी बिल्कुल, और बनाए तो आपके सारे घर के लोग भी खा लेंगे। लेकिन बाहर से ये होता है कि 1-2 ले लियो, उसको मतलब हम लोग हाफ कर लेते हैं, शेयर कर लेते हैं। इन्फ्लेशन और प्राइस हाइक आजकल ज्यादा है, तो हम लोगों का ख्याल रखें। तो लेकिन यह है कि बीच में वैरायटी आनी चाहिए, ऐसी चीज भी महीने में कोई 1-2 मरतबा तो होती है, बिल्कुल हो जाती है, एग्जैक्टली, लेकिन मुसलसल नहीं हो, हाँ, तो वो भी है, लेकिन ज्यादातर ऐसा ही, बिल्कुल ज्यादातर जो है वो नॉर्मल जो है वो डिशेस ही होनी चाहिए। इफ्तार ब्रेक है, बहुत शुक्रिया ज़ैनब, इतनी ज़बरदस्त आपने डिशेस बनाए, ड्रिंक जो है वो आपने तैयार कर दी, और टाइम भी इफ्तार का हो चुका है नाज़रीन। तो मरहबा इफ्तार की पूरी जो टीम है, सच टीवी की जो पूरी मैनेजमेंट है, उन्हें अपनी दुआ में शामिल रखिएगा। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। यकीनन इफ्तार आप लोग एंजॉय करते होंगे, अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ होंगे, यकीनन आप लोगों ने हमें दुआ में शामिल भी रखा होगा। और जैसे कि आप जानते हैं कि सच टीवी की जानिब से ये जो मरहबा इफ्तार ट्रांसमिशन है, ये खुसूसी नशरियात का सिलसिला जारी है, और बहुत ही डिफरेंट सेगमेंट्स हमारे हैं। जैसे कि पहला जो हमारा सेगमेंट हमारे स्कॉलर्स के साथ है, और इसके साथ साथ जो है अगर हम बात करें हमारे सेकंड सेगमेंट की, तो वो हमारे किचन जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से जो है उसको स्पॉन्सर किया गया है। बड़ी डिफरेंट डिशेस जो हैं उस पर तैयार की जाती है। और अगर बात करें हमारे आज के थर्ड सेगमेंट की, जो कि हमेशा डेली जो रूटीन में चल रहा है, क्विज़ का जो हमारा थर्ड सेगमेंट होता है, और माशाल्लाह से बड़ी खूब तैयारी के साथ हमारे स्टूडेंट्स आते हैं। फोर्थ और लास्ट हमारा जो सेगमेंट होता है वो हमारा डिबेट्स का, और बहुत ही ज़बरदस्त जो है वो मुकाबलाबाजी हमारे स्टूडेंट्स के दरमियान जो है वो होती है। और यकीनन इससे ही इंसान जो हमारे स्पेशली यूथ की बात करें, हमारे नौजवानों की बात करें, तो वो सीखते हैं। और जहाँ तक हम बात करते हैं उलमाए कराम की, तो उलमाए कराम भी यकीनन उनसे हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। जी आप जी, तो गुफ्तगू की जानिब हम जाएंगे, तकरीबन पैगाम ही होंगे क्योंकि टाइम शॉर्ट जी। तो फिर हम
تقوی اور روزہ ان کا آپس میں ریلیشن، اور ہمیں کس طرح سے تقوی اس زندگی میں بھی اور اخروی زندگی میں بھی ایک بلند مقام عطا کرے گا۔ میسیجز ہی ہم 1-1.5 منٹ کے میسیج جی جناب مولانا عزیز حیدر۔ یہ رمضان کا مہینہ ہے، یہ سال کے بعد ایسا مہینہ کہ جس میں ہمارے پاس تقوی اختیار کرنے کے بہت سارے، اگر دیکھا جائے تو ہمیں ہمارے معاملات میں ہمارے سامنے آتے ہیں کہ چونکہ تقوی آنکھ کا ہو، کان کا ہو، دل کا ہو، زبان، اور سب سے بہتر جو دل کا ہے، تو ان تمام برائیوں سے، بے حیائی کے کاموں سے بچنا روزہ ہمیں بچاتا ہے۔ ہمیں صرف اس مہینے تک ہی نہیں سے فوکس کرنا چاہیے، بلکہ جو باقی 13 مہینے ہیں، یہ ہمارا تربیت گاہ یہ مہینہ، تو ہمیں باقی بھی 13 مہینوں میں اسی طرح بالکل مطابق چلنا چاہیے تاکہ وہ تقوی کا معیار برقرار رہے، اور پھر اللہ تبارک تعالیٰ سے جو انعامات ملنے ہیں تقوی میں، وہ سارا سال ہمیں ملتے ہیں۔ بالکل۔ ڈاکٹر صاحب آپ بھی 1 منٹ کا پیغام۔ پیغام میں وہ جو مشہور حدیث ہے روزے کے بارے میں، الصوم پاک پیغمبر کی طرف سے ہے، فرمایا کہ الصوم جنۃ من النار، روزہ آتش جہنم کے مقابلے میں ایک ڈھال ہے۔ روزہ ہمیں ایک ڈھال فراہم کرتا ہے، ایک سپر فراہم کرتا ہے کہ ہم اللہ کی ناراضگی سے بچیں۔ روزہ ہمیں آتش جہنم سے بچاتا ہے، بے شک۔ روزہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی اور عذاب سے بچاتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ہمارا وقت ختم ہو گیا، آخری جملہ کہتے ہیں۔ روزہ بے صبری سے بچاتا ہے، ہم کوشش کریں اس طریقے سے روزہ رکھیں جیسے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ سبحان اللہ، خوبصورت اور بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمانوں کا، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ ناظرین بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کی جانب بڑھنے سے پہلے خوبصورت سی نعت جو ہے وہ ہم ضرور سنیں گے۔ جی سید اظہر شاہ صاحب بسم اللہ کیجیے۔ معبود کوئی بھی نہیں ذات خدا کے بعد، معبود کوئی بھی نہیں ارے ذات خدا کے بعد، کوئی نبی رسول نہیں مصطفیٰ کے بعد، ہاں کوئی نبی رسول نہیں مصطفیٰ کے بعد، اسرا کی شب تمام کو حق نے دکھا دیا، اسرا کی شب تمام کو حق نے دکھا دیا، ہے ابتدا نبی کی حد منتہا کے بعد، ہاں ہے ابتدا نبی کی حد منتہا کے بعد۔ اور شعر پیش کر رہا ہوں، از روئے کول مصطفیٰ تصدیق ہو چکی، از روئے کول مصطفیٰ تصدیق ہو چکی، کیا نفس رسول کوئی نہیں مرتضیٰ کے بعد، نفس رسول کوئی نہیں مرتضیٰ کے بعد۔ اور خصوصی توجہ چاہوں گا، مستور جس کی نسل میں 11 امام ہوں، مستور جس کی نسل میں 11 امام ہوں، کوئی نہیں ہے دہر میں خیر النساء کے بعد، ہاں کوئی نبی رسول نہیں مصطفیٰ کے بعد۔
बैक नाज़रीन, हमारा भाई इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। नाज़रीन, अब वो सेगमेंट हमारा स्टार्ट होने जा रहा है जिसको यकीनन, जिसकी अगर मैं बात करूँ, मुझे, आपको, हम सब को जो है बड़ा बेसब्री से इंतजार रहता है क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये हमारे सेगमेंट होते हैं। फर्स्ट सेगमेंट कौन सा है ये आदिल साहब से जानते हैं। जी आदिल साहब। जी, जैसा कि रोज़ हम क्विज का ये सेगमेंट है और आपने बिल्कुल वजह कहा कि वन ऑफ द मोस्ट इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स और इवेंट, और हमारी नौजवान नस्ल, हमारे तलबा भरपूर तैयारी के साथ आते हैं और खूब मुकाबला होता है। और जो मुझे फीडबैक मिल रही है हमारे नाजरीन की जानिब से भी, इस कंपटीशन को बहुत पसंद किया बहुत ज़्यादा। एग्जैक्टली। तो ये सच टीवी का, क्योंकि बहुत कम चैनल, क्योंकि इसमें असल में बड़ी तैयारी करनी पड़ती है तलबा को, फिर टीवी चैनल को रिसर्च करनी पड़ती है, एक रिसर्च टीम होती है जो क्वेश्चन बनाती है, जजेस को हम तकलीफ देते हैं, जजेस हमारे साथ होते हैं। तो ये एक पूरा अपने तय एक प्रोग्राम है। तो क्योंकि इसके लिए मेहनत बहुत होती है। आपको याद होगा कि किसी ज़माने में पीटीवी पर बहुत शो ऐसे होते थे, बड़ी मेहनत होती थी लेकिन अब उस मेहनत की वजह से शायद ये बहुत ही कम चैनल करते हैं, बहुत कम, एक आध चैनल और करता है। तो खिराज तहसीन पेश करेंगे हम अपनी मैनेजमेंट को, सच टीवी की, कि ये बड़ा हेक्टिक लेकिन जामी, बड़ी मेहनत वाला लेकिन बड़ा फायदेमंद काम ये किया कि नॉलेज की तरसील इससे होती है। कुछ आज जी यादें तो खैर वो जाहिर है ताज़ा होती हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि फ़रोग़ इल्म होता है, इल्म की जानिब रग़बत बढ़ती है। इंसान में अल्लाह ताला ने जो तजस्सुस का एक पहलू रखा है वो बाकी तमाम पहलुओं से मुमताज़ है और वो लीड करता है इंसान को। तो आज हमारी जो टीम है, पहली टीम नमल, ठीक है। नमल में हमारे पार्टिसिपेंट हैं ज़ियाउल्ला और उसवा नसीर, और दूसरी हमारी टीम है कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की। मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की टीम भी एक यूनिवर्सिटी की शिरकत कर रही हैं। तो ये डिपार्टमेंट्स के दरमियान भी कंपटीशन है एक तरह। मीर मुसद्दक और नजफ अली, ठीक, ये हमारे दो पार्टिसिपेंट। तो तैयार हैं आप? जी सर। तैयारी जजिस का तारुफ रोज़ाना हमारे साथ होते हैं, बहुत शुक्रगुजार हैं जनाब सज्जाद शिराजी साहब, माहिर तालीम है उर्दू के, इस्लामाबाद के, जो मैं जानता हूँ बड़े मकबूल इसातिज़ा में से हैं और डिबेट कंपटीशन और क्विज़ इसके जजेस रहे। मोहम्मद इदरीस चीमा साहब, आप भी माहिर तालीम हैं, उर्दू के उस्ताद हैं, PhD बस आपकी हुआ ही चाहती है जो मुझे मालूम है। तो इंशाअल्लाह इनसे हम भरपूर इस्तेफादा करते हैं। अच्छा, तो पहला सवाल नमल फिर आप ही से करते हैं। तैयार हैं आप? जरा सोच समझ के जवाब दीजिएगा, जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं, क्योंकि एक दफा जवाब दे दिया तो वो फिर अच्छा, इसमें हम ये करते हैं अभी तक, लेकिन चेंज भी कर सकते। जाहिर है अब हमें इतना तो इख्तियार होना चाहिए, लेकिन नहीं, हम नाइंसाफी नहीं करते। कोई सन का मामला आए, यानी ईयर आपने बताना हो या स्टैटिस्टिक्स का कोई काउंट हो, तो फिर हम थोड़ा सा मौका दे देते हैं, लेकिन आप समझ के और इत्मीनान से जवाब दें। बाकी अगर कोई जवाब गलत हो गया तो वो फिर हम नहीं चांस दे सकते, वरना फिर दूसरे से ज्यादती हो जाती है। और जब आप सवाल सही जवाब देंगे तो आपको 10 नंबर मिलेंगे, और अगर गलत देंगे तो हम नेगेटिव मार्किंग नहीं करेंगे, बस आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो ये हर क्वेश्चन के 10 मार्क्स हमने। पहला सवाल नमल यूनिवर्सिटी से, इस्लाम से पहले काबा के गिर्द कितने बुत रखे हुए थे? आंसर 360। 360 बिल्कुल दुरुस्त इन्होंने जवाब दिया। और ये खैर बड़ी मशहूर बात भी है, लेकिन यह है कि अगर तैयारी करके बंदा ना आए तो गलत भी हो सकता है इसमें ना। और ये ऐसा सवाल है कि ये इतना मशहूर है कि अगर इसमें ये गलत कोई बताते तो वो हम फिर चांस नहीं देते इनको। हमारी दूसरी टीम कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की टीम, किन पैगंबरों की कौम पत्थरों की बारिश से तबाह हुई? हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। हज़रत लूत, बिल्कुल सही इन्होंने जवाब दिया, जवाब दुरुस्त है। और यहाँ मालूम हो रहा है कि तैयारी इन्होंने भरपूर तैयारी की हुई है। पहला सवाल निस्बतन, मैं ये तो नहीं कहूँगा आसान मुश्किल नहीं, बस पढ़ा हुआ हो तो वो, लेकिन वो मारूफ था।
दूसरा सवाल थोड़ा ऐसा था कि इसके लिए तैयारी चाहिए थी, लेकिन इन्होंने नाम सही दिया। अब हमारी टीम नमल, हजरत इस्माइल की वालिदा का नाम बताइए। हजरत हाजरा। हजरत हाजरा, बिल्कुल दुरुस्त। हमारे नमल यूनिवर्सिटी की टीम ने बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया। इनसे 2 सवाल हुए और दोनों सवालात के जवाब इन्होंने बिल्कुल ठीक दिए। और मैं ये अक्सर कहता हूँ कि जब जवाब सही आ जाए तो जो दूसरी टीम जिसने बाद में देना हो वो थोड़ी सी टेंशन में आ जाती है। ये ऐसे ही है जैसे मुझे याद पड़ता है जब वो हॉकी के फाइनल में पेनल्टी स्ट्रोक्स लगते हैं, तो जो पहला पेनल्टी स्ट्रोक अगर लग जाए, गोल हो जाए, तो फिर दूसरी तरफ गोलकीपर बहुत कॉन्शियस हो जाता है, पैनिक हो जाता है। लेकिन ये तो बहुत पढ़े लिखे लड़के लगते हैं बच्चे, लिहाजा ये इंशाल्लाह आजकल दिन ब दिन मुकाबला बड़ा सख्त होता जा रहा है। तो कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी आप तैयार? यस सर। इस्लाम में ज़रई पैदावार पर कौन सा टैक्स लागू होता है? इस्लाम पर ज़रई पैदावार पर बड़ा मशहूर है वो, 2 टैक्सेस साथ साथ नाम लिया जाता है। टैक्स से घबरा गए। अच्छा, मैं देखिए एक रिदम में लेता हूँ, ऐसे क्वेश्चन में हम इधर भी चांस देंगे। मैं रिदम में लेता हूँ, देखें कोई आपके ज़कात नहीं आया। अच्छा चलिए, ये सवाल बचा लेते हैं, ये हम बचा लेते हैं सवाल के। तो कोई बात नहीं, अभी बड़ा चांस है, कोई बात नहीं, बहुत चांस है। और हमारी दूसरी टीम यानी वैसे तो पहली टीम है जिससे हमने पहला क्वेश्चन किया था, नमल यूनिवर्सिटी। किस अजीम शख्सियत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे बगैर सहाबी का रुतबा मिला? बहुत मशहूर शख्सियत है। आप कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की टीम मशवरा ना करे, वरना आपकी आवाज़ उधर पहुंच सकती है, आपका नुकसान होगा जी। किस अजीम शख्सियत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे बगैर सहाबी का रुतबा मिला? बड़े मशहूर शख्सियत। हजरत, अब मैं नाम तो नहीं ले सकता क्योंकि नाम ले लिया तो फिर ये नहीं होगी, तो आप जवाब नहीं दे सके। ये बड़ी मशहूर आलमी इस्लाम की शख्सियत हैं, हज़रत अवैस करनी। और आपको मालूम है कि इनको क्यों साहबी का दर्जा बगैर देखे मिला था? बड़ा मशहूर वाक़या है कि आप यमन से रसूल पाक की ज़ियारत के लिए आए थे, लेकिन क्योंकि वालिदा ने मखसूस दिन दिए थे इनको कि इससे ज़्यादा तुम नहीं वहाँ ठहर सकते, तो रसूल पाक शहर में नहीं थे और वो दिन ख़त्म हो गए, तो आप वालदा के हुक्म की खातिर वापस चले गए। तो बज़ाहिर कितनी बड़ी नेमत से महरूम हुए, लेकिन महरूम नहीं हुए। रसूल पाक ने फिर आपको अपना कुर्ता भी अता किया और आपको सहाबी का दर्जा। तो ये बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात। हमारी नेक्स्ट टीम कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की, और हमारे मौज़ूआत इसमें 2 हैं, एक सीरत रसूल पाक और एक पाकिस्तानियात, दोनों से मिक्स होकर क्वेश्चन आते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी सीरत रसूल पाक पर क्वेश्चन चल रहे हैं अभी। तो कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी आप तैयार हैं? टेंशन में हैं या रिलैक्स हैं? रिलैक्स हैं, उधर से जवाब नहीं आया, कोई बात नहीं। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के बाद मक्का में कितने बरस गुजारे? नबूवत के, सवाल गौर से सुने ना, नबूवत के बाद। नबूवत के बाद बहुत मशहूर है मक्की जिंदगी, मदनी जिंदगी। मदनी जिंदगी तो कम है। नहीं, हमने मदनी जिंदगी नहीं पूछा, वो हो सकता है उधर पूछ लें तो आप फिर जवाब दे देंगे, उन्हें फायदा हो जाएगा जी। जी बेटा, जवाब आना चाहिए अब। 7 साल। ये 7 साल। 7 साल नहीं बेटा, ये जो, चलो ये भी हम बचाते हैं। आगे हम इसका फिर जवाब देंगे जी। तो नमल यूनिवर्सिटी, लगता तो है आसान सवाल आ गया, लेकिन वो पहला भी आसान था, बाज़ वक़्त जहन से निकल जाता है।
तो नमल यूनिवर्सिटी हजूर पाक की बेसत या नज़ूल वही के वक्त, यानी जब आपको रसूल बनाया गया, रसूल का ऐलान करवाया गया, तो पहली वही जो आप पर आई उस वक्त उम्र क्या थी, उम्र मुबारक क्या थी? 40 बरस। जी, क्या कहा आपने? 40 बरस। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, वो बिल्कुल दुरुस्त। और बड़ी ये तो मारूफ, मेरा ख्याल है हमने तीसरी चौथी क्लास की उर्दू और दीनियात दोनों में ये पढ़ा हुआ है, तो ये तो मशहूर बात है। लेकिन होता ये है कि बाज़ औक़ात सवाल आसान नज़र आता है लेकिन वो उस वक्त जहन यकसू नहीं हो पाता, तो वो जवाब नहीं आता। सुनने वालों को तो यही लगेगा बड़ा आसान था, लेकिन पूछा जाए उनसे जिनसे सवाल जो सामने होते हैं। एग्जैक्टली। अच्छा, तकरीबन 2 मिनट है हमारे पास, उसके बाद ब्रेक की जानिब हमने बढ़ना है। ठीक है। अच्छा, ये सवाल हमारा नमल यूनिवर्सिटी से नहीं, ये सवाल हमारा कायदे-ए-आज़म नमल से हो गया कायदे-ए-आज़म। जी, उन्होंने 40 साल वाला जवाब दे दिया था, कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी वाले। ज़िल-हज्जा की कौन सी तारीख को यौम अरफा कहा जाता है जब हज होता है? दूसरी ज़िलहज को सर। जी, दूसरी ज़िलहज को। नहीं बेटा, ये आपका 9 ज़िलहज गलत। जी, 9 ज़िलहज। नहीं बेटा, आप ये नहीं माना जाए। मैंने कहा था कि कोई काउंटिंग हो, कोई 300-400 का, हज़ारों की बात हो तो 300-400 का फ़र्क हो तो वो ठीक है कुछ, लेकिन जब इस तरह से स्पेसिफाई सवाल हो, और ये तो आप समझिए कि हज का एक बहुत बड़ा इवेंट होता है ना ये, तो उसमें ये हमें पता होना चाहिए यकीनन। लेकिन बहरहाल इससे भी हमें तो एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है। ब्रेक के बाद सवालात का एग्जैक्टली फिर इस सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन, हमारे साथ फिर मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आपको कहेंगे खुशामदीद। बहुत इंटरेस्टिंग हमारा सेगमेंट क्विज़ का जो है वो जारी है, तो बिना ताख़ीर किए उसको आगे बढ़ाते हैं। जी जी, तो आप मुझे बताइएगा, हम नमल यूनिवर्सिटी से सवाल करने जा रहे हैं। जी, हज के दौरान सफ़ा और मरवा के दरमियान चलने को क्या कहते हैं? सही। सही करना, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। और हज का मौका क्या ही मौका होता है। मैं मुशर्रफ हुआ पिछले साल हज से, तो क्या वो रूहानी समा होता है, वाक़ई अपने आप को आदमी खुदा के हुजूर पाता है। और हज के अमल से जो शख्स गुजरता है उसमें जो रूहानी कैफ होता है वो वही बता सकता है, यकीनन दूसरे को मुंतकिल करना बहुत मुश्किल ऐसे ही। और जब ये सही का सवाल आया तो मुझे वो सारा वो याद ताज़ा जी वो याद ताज़ा हो गई। हाँ, हमारी कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी, और ये अब सवाल आ गया क्योंकि हमने मिक्स किए हुए हैं, ये पाकिस्तानियात से मुतालिक सवाल। हड़प्पा के खंडरात किस जिला में वाक़ हैं? साहिवाल। बिल्कुल दुरुस्त, लेकिन आपने बहुत कॉन्फिडेंस के साथ नहीं दिया जवाब। हाँ, सही। असल में रुएंजो हड़प्पा, क्योंकि जिला में ऐसे सवालात में आप सोच समझ के दें ताकि कोई गलती ना हो, क्योंकि आपने ऐसा सवाल का जवाब, मैं एक जुमला कहने लगा, गलती से भी गलत दे दिया तो वही सही माना जाएगा। तो ये बहुत अच्छा हमारी कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की टीम ने जवाब दे दिया। अब सवाल नमल यूनिवर्सिटी। नमल यूनिवर्सिटी ज़ियाउल्लाह और उसवा नसीर। आपसे सवाल गौर से सुनिएगा, तारीख का सवाल है, गलत ना हो जाए। तक़सीम बंगाल किस सन में हुई? ईस्ट पाकिस्तान में, मतलब ये ईस्ट पाकिस्तान कब हमसे वो जुदा होगा? नहीं बेटा, ये एक तारीख है ना, और मुसलमानों के लिए गोया ये ज़िंदगी मौत का मसला था। ये तहरीक आज़ादी के वक्त की बात है कि बंगाल, ये वो नहीं है, हम बांग्लादेश अलग होना नहीं पूछ रहे, ये अंग्रेज़ों के वक्त की बात है। तक़सीम बंगाल किस सन में हुई? तो आप जवाब नहीं दे सके।
इसको हम बचा के रखते हैं सवाल को। जी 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 चलें हम मौका दे देते हैं। ओके ठीक है। ये जब मुसलमानों ने गोया मुसलमानों की सियासी ज़िंदगी बड़े फैसला कन मोड़ पे आई इस तकसीम से कि ये तकसीम मुसलमानों के लिए उनके हुकूक के लिए बहुत बड़ा मसला था। मुसलमान चाहते थे कि बंगाल को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए, जहाँ हिंदू अक्सरियत है वह अलग, क्योंकि हिंदू अक्सरियत सारे वो अंग्रेज़ों की जो मराब थी वो हासिल कर लेती थी। तो जब ये तकसीम हुई तो फिर एक ऐसा सूबा बना जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत थी, तो फिर उनको कुछ हुकूक मिलना शुरू हुए। अनफॉर्चुनेटली अंग्रेज़ हमेशा की तरह हिंदुओं के दबाव में है और बाद में फिर ये तकसीम बंगाल को अंडू भी किया गया। लेकिन ये कब हुई और कब अंडू किया गया ये नहीं बताएंगे। बचा के रखें। तो अब हमारी टीम कायदे आज़म यूनिवर्सिटी, अगर इन्होंने किताब पढ़ी है तो फिर यकीनन आसान होगा। दूसरी वही पर आप पर कौन सी सूरा उतरी? सूरह मुदस्सिर। सूरह मुदस्सिर। बता रहे हैं कि ये किताब पढ़ के आए हैं। माशाल्लाह बेटा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। आपको बहुत शाबाश, क्योंकि ऐसे सवालात होते हैं जो जिनमें आदमी कंफ्यूज रहता है, तो ये इन्होंने बहुत बहुत अच्छा जवाब दिया। अब हम आएंगे हमारी नमल यूनिवर्सिटी की टीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस दुश्मन का जिक्र कुरान ने बड़े सख्त अल्फाज में किया? अबू लहब। बिल्कुल दुरुस्त जवाब। मैं सोच रहा था कि शायद आपको एक हिंट भी दे दूं कि वो हुजूर के करीबी रिश्तेदार थे। अगर ये ना, लेकिन इन्होंने बहुत ही डायरेक्ट और बहुत अच्छे तरीके से जवाब दिया। अब हमारी कायदे आज़म यूनिवर्सिटी, फिर ऐसा ही सवाल आ गया तारीख का कि सन बताना है इन्होंने या साल बताने। आपकी विलादत बासादत, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से कितने अरसे बाद हुई? 571। बिल्कुल दुरुस्त जवाब, शाबाश बेटा। इसका मतलब है तारीख का ये सही मुताबिक। बिल्कुल। इसके बाद अब विजुअल की तरफ आते हैं। सवाल आई थिंक बराबर हो गए, राउंड पूरे हो गए। अच्छा, तो बेटा सवाल तो हमारे पास थे, लेकिन विजुअल भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, बड़े तो पहले हम दिलचस्प विजुअल हैं। तो पहले पर्सनालिटीज के कुछ हैं पहले हमारे पास। पर्सनालिटीज, ठीक है पर्सनालिटीज। दोनों टीमों को दो दो जो है वो पर्सनालिटीज की पिक्चर्स। टाइम मैनेजमेंट तो है ही आपके पास, जैसे आप कहेंगे ऐसे होगा। तो वो आपने ज़रा सोच के तवज्जो के साथ, जल्दबाजी नहीं करनी, तो आपने बताना है कि तो हमारा पहला सवाल होगा नमल यूनिवर्सिटी से। आप एक विजुअल देखेंगे, तस्वीर देखेंगे, आपने शख्सियत का नाम बताना है। हाँ, बहुत इत्मीनान से, थोड़ा सा वक्त है हमारे पास लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं है, सुकून से आप देखेंगे। जी लाइए जी विजुअल जी, पहली पिक्चर जी। और दूसरी टीम जवाब नहीं देगी, जिसका सवाल है वही। सईद अनवर। सईद अनवर, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। हमारे यहाँ के बहुत बड़े प्लेयर, स्टाइलिश प्लेयर, बहुत अरसा इनका रिकॉर्ड रहा, इनका रिकॉर्ड मुश्किल से बीट हुआ। इन्होंने 193 वनडे में सबसे ज़्यादा रन, कितने रन बनाए थे? 193 या 194, कुछ इस तरह 194। तो ये बड़े अरसे तक रिकॉर्ड रहा और ये शायद फिर थोड़े से रन से बीट हुआ। बहुत स्टाइलिश प्लेयर थे जी। तो अब हम आते हैं कायदे आज़म यूनिवर्सिटी जी। अगली पिक्चर जी। मेरी एक पसंदीदा शख्सियत में से है। सर कोई हिंट? हिंट एक्टर है। चलो, एक्टर, एक्टर एक्टर है। बहुत अच्छे एक्टर थे। गुज़िश्ता ही दिनों इनका इंतकाल हुआ, अचानक ही हुआ तकरीबन, और बहुत अच्छी नेचुरल अदाकारी करते। ड्रामा वारिस में बड़ा अहम किरदार अदा किया है। चलें अब इससे ज़्यादा हिंट नहीं मिल सकता। नहीं मिल सकता। चलें ठीक है बेटा, ये भी जवाब दे सके। ये आबिद अली, बहुत नेचुरल, बहुत ही फितरी अंदाज में एक्टिंग करने वाले ये अदाकार थे।
اچھا جی اگلی پکچر نمل یونیورسٹی. اب نمل یونیورسٹی جی اگلا ویژول دکھائیے جی, اگلی تصویر دکھائیے. اگلی تصویر. ان کا انتقال بھی گزشتہ دنوں ہی ہوا. یہ بھی باکمال ایکٹر تھے, پروڈیوسر بھی تھے, ہدایت کار بھی تھے. اچھا اس کا مطلب ہمارے یہ نوجوان مطالعہ کرتے ہیں ذرا ڈراماز کی طرف کم ہے. جی پی ٹی وی سے بڑے باکمال ڈراماز پیش ہوتے تھے, زندگی کے بڑے قریب, بڑی تربیت بھی کی پی ٹی وی کے ڈراموں نے ہماری ملت کی. جی بیٹا تو آپ بھی نہیں دے سکے. یہ تنویر جمال. تنویر جمال صاحب. اچھا تو اب دوسرا راؤنڈ. 2 راؤنڈ ہو چکے. نہیں لاسٹ ویژول ہمارا قائد اعظم یونیورسٹی. اچھا قائد اعظم سے ویژول کرنا ہے. اچھا کیونکہ دو ہمارے دو پکچرز کے تھے. ساتھ زیادتی ہونے لگی تھی لیکن جب تک مہوش ہے آپ کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. بالکل بالکل ہم برابری کے ساتھ جی لائیے جی اگلی تصویر دکھائیے. کبھی خان. ہاں بیٹا آپ کانفیڈنس سے کیوں نہیں جواب دیتے آپ؟ کبھی خان. جی تو پورا نام کیا تھا ان کا؟ سوری محمد کبھی خان. محمد. یہ تو بالکل ہی گزشتہ دن کینیڈا میں اور بہت ہی اچھے اداکار تھے. زبردست. اب راؤنڈ مکمل ہوا. ہاں اب ہمارا ہے پلیسز کا جو ہے. اب پلیسز کا جی کچھ پلیسز ہم دکھائیں گے, گویا یہ 3rd راؤنڈ ہے ہمارا. اوکے نمل یونیورسٹی. جی یہ تو پاکستان. آج کل تو بڑی مشہور جگہ ہے یہ. جھنڈا ہمارا عام طور پر جن عمارتوں پر ہوتا ہے. آج کل بڑی مشہور جگہ ہے یہ ہماری. جو بھی بتائیں. اگر آپ نے اس سے زیادہ اس سے زیادہ نہیں دینے والی میں ہی. پھر قائد اعظم یونیورسٹی کے پڑھنے والے جو ہیں وہ حالانکہ خود انہیں بھی ہنٹ چاہیے ہوتے ہیں. سر کیا ہنٹ دیا آپ نے؟ جی بیٹے کیا ہنٹ دیا آپ نے؟ کیا کہا؟ کیا ہنٹ دیا آپ نے کہا؟ بہت بیٹا ہم نے ہنٹ دیا ہی نہیں ہے. ہم نے کہا اگر ہم نے آج کل اس کا ہنٹ دے دیا تو پھر ہماری مرمت بھی ہو سکتی ہے. یس اس سے بڑا ہنٹ نہیں مل سکتا آپ کو. ہماری مرمت ہو سکتی ہے. اس سے بڑا ہنٹ نہیں ہے, بڑا واضح ہنٹ ہے. کوئی بات نہیں, یہ مشکل راؤنڈ ہے تھوڑا. چلیے تو یہ لاہور ہائی کورٹ. لاہور ہائی کورٹ. آپ کہنے ہی والے تھے یہ نہیں ہے. اچھا جی آخری پکچر جو ہے وہ قائد اعظم کو ایک ہمارے پاس اس راؤنڈ میں قائد اعظم یونیورسٹی کی اگلی پکچر دکھائیے. بہت خوبصورت جگہ ماشاءاللہ. سیرگاہ چلیں. ہاں شمالی علاقے. بس اب اس سے زیادہ نہیں, پھر یہ میری مرمت کر دیں گے. سر ایک دکا لگا نہیں یہ ہنٹ تو بہت, اب اس سے زیادہ ہنٹ نہیں مل سکتا بیٹا. اسکردو. آپ قریب ہیں, چلیں ایک موقع آپ کو دے دیں. اسکردو ہے وہ تو میں نے شمالی علاقہ نام لے لیا. ایک خاص جگہ ہے جہاں لوگ ٹھہرتے ہیں جا کے. چلو بیٹا جو وہ کہہ رہے ہیں وہ, جب آپ نہیں کچھ کہہ رہے تو انہیں کہنے دیں. بولیں آپ کیا بول رہے ہیں. جی بیٹا ہاں بولیں. نہیں دوسری ٹیم نہیں, نمل نہیں بولے گی. قائد اعظم یونیورسٹی ان کا گزر گیا وہ. جب اگر بزر راؤنڈ ہونا تو پھر وہ ہوتا ہے جس نے بزر بجا دی. سر یہ میرے حساب سے سر یہ ہے تو بولتے اسکردو کے قریب ہوٹل کا نام ہے, میں بھول گیا میں کس اسپیسیفک. وہ اگر ہم اب بالکل چلیں, میرا دل تو چاہتا ہے آپ دونوں کو ہنٹ دیے جائیں, اب جواب آئے, لیکن مقابلے میں انصاف بڑا ضرورت ہے. شنگریلا ریزورٹ. شنگریلا آ رہے تھے آپ آپ نے کچھ شنگریلا کا لفظ کچھ ادا کیا تھا تو میں تبھی تو آپ کو کہہ رہا تھا کہ بولو بیٹا. آپ اس سے بڑا ہنٹ نہیں مل سکتا تھا. نہیں جیسے انہوں نے شنگریلا کہا میں نے کہا آپ بولو. کوئی بات نہیں, چلیں بنا تاخیر کیے رزلٹ آئندہ آنے والے کنٹیسٹنٹ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے. جی بنا تاخیر کیے رزلٹ کی طرف. ہمارا ٹائم کم ہے ہمارے پاس. جی جناب پروفیسر سجاد شاہ صاحب آپ اعلان کر دیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز طلبہ, آپ کی رہنمائی کے لیے ایک دو باتیں کرنے کے بعد آپ کے نتائج کا بھی اعلان کروں گا. جو آپ کو سلیبس کورس اور بکس ریکمینڈ کی گئی ہیں
ان کو جب آپ پڑھتے ہیں تو ان کے نوٹس بنایا کریں. یہ محنت کا کام ہے, اور اگر نوٹس نہیں بنا سکتے تو لیڈ پینسل سے انڈر لائن کر لیا کریں خاص بات کو. یہ بہت اچھا ہے. پھر آپ کم از کم اس کو 2-3 دفعہ جب صرف انہی باتوں کو ریپیٹ کرتے ہیں تو یہاں آپ کا سکور بہت بہتر ہو جاتا ہے. تو میں آج محسوس کر رہا ہوں, پتہ نہیں یہ بات اچھی لگے یا نہ لگے, تیاری کمزور تھی اسٹوڈنٹ کل کی نسبت. کل کے اسٹوڈنٹ ماشاءاللہ بہت تیاری کے ساتھ آئے تھے. جو ٹیم جیتے گی وہ جو نزاکت ہوتی ہے منصفین کی کرسی پہ بیٹھ کر جو دیکھنا ہوتا ہے, تو اس نسبت سے جو نمر یونیورسٹی ہے اس کے 60 نمبر ہیں اور قائد اعظم یونیورسٹی کے 50 نمبر ہیں. یعنی کہ نمر یونیورسٹی جو ہے وہ تو اس نسبت سے ویسے تو دونوں مبارکباد کے مستحق ہیں. یہ کلیپنگ جی, اور آپ نے بڑا اچھا مقابلہ کیا, بہت اچھا کیا. لیکن ظاہر ہے ایک ٹیم نے جتنا ہوتا ہے تو آپ دونوں ونر ہیں, آپ کی وجہ سے علم آگے پھیل رہا ہے. بالکل. اسی کے ساتھ ایک بریک کی جانب بڑھتے ہیں. بریک کے بعد جو ہے وہ ہمارا اگلا راؤنڈ ہوگا. تو بہت بہت مبارک ہو نمر یونیورسٹی آپ کو, قائد اعظم یونیورسٹی آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. اسی کے ساتھ ناظرین بریک کی جانب بڑھتے ہیں. ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, مرحبا. افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. بہت انٹرسٹنگ ہمارے سیگمنٹ جو ہے وہ جاری ہیں, یعنی کہ پہلے کوئز کا سیگمنٹ تھا, اب ہمارا ڈیبیٹ کا ہے. جی ابھی جی, یہ وہ سیگمنٹ ہے جو انسان کی جو زندگی ہے اس کو نکھارتا ہے. زندگی جو اصل میں کمیونیکیشن کا نام ہے. جتنی اچھا آپ کمیونیکیشن دوسرے تک کرتے ہیں, جتنا اچھا اپنے ہنر کو پیش کرتے ہیں, اتنا ہی آپ کامیاب ہوتے ہیں. تو گویا یہ زندگی ساز سیگمنٹ ہے ہمارا, اور ہمیشہ ہمیں یہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ ہم جو کچھ ہیں وہ اپنی زبان کی بدولت ہے. اس ہنر کو جتنا اچھا آزمائیں گے اتنی ہی کامیابی ہوگی. تو ڈیبیٹ کا, ہمارے مباحثے کا آج کا موضوع بہت خوبصورت کہ کیا علم دولت کا محتاج ہے. زبردست. اور ہمارے جو پہلے پارٹیسپینٹ ہیں ڈیبیٹ کے وہ ہیں فرحاد رانجھا, قائد اعظم یونیورسٹی سے. بیٹا آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے. آپ. میں سٹارٹ کرتا ہوں. میرا نام فرحاد رانجھا ہے. میرا ٹاپک ہے کیا علم دولت کا محتاج ہے. میرے خیال سے علم دولت کا محتاج ہے, کیونکہ آج تک جتنی بھی میں نے تعلیم حاصل کی اور دولت کی بنا پہ کی ہے. بے شک کچھ لوگوں کا اوپینین ہوگا کہ جو دنیاوی علم ہے کہ وہ دولت سے کے بغیر حاصل کی جا سکتی ہے. جو بندے کا وزڈم ہوتا ہے, جو بندے کا ایک ہوتا ہے, اس کا ایکسپیرینس ہوتا ہے, وہ حاصل کیا جا سکتا دولت کے بغیر. اگر اس کی نفی میں کرتا ہوں ایسے کہ اگر آپ کوئی ایکسپیرینس یا وزڈم حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے آپ کا وجود میں ہونا لازمی ہے, اور آپ کے وجود ہونے کے لیے آپ کے کچھ وسائل ہونے چاہیے, اور وہ وسائل دولت سے آتے ہیں. تو اگر دولت نہ ہوگی تو آپ کا وجود میں آنا مشکل ہے, اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ علم دولت کا محتاج ہے. دوسری, اگر آپ سائنٹیفک ریسرچ یا اس طرح کی ریسرچ کے اوپر آپ بیس پہ بات کرتے ہیں کہ وہ علم جو کہ آپ ایک ڈگری یونیورسٹی میں آپ کو ملتی ہے وہ بھی ایک طرح کا نالج ہوتا ہے, وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یونیورسٹی میں اچھی ٹاپ یونیورسٹی پاکستان میں ان میں بڑی ہائی فیسز ہوتی ہیں, تو اگر آپ کے پاس دولت نہیں ہے تو اس سے بھی آپ فیل ہو جاتے ہیں. باقی آج پاکستان ٹوڈے کی رپورٹ بتاتی ہے کہ پاکستان میں 62% لٹریسی ریٹ ہے. باقی کافی پرسنٹ جو لوگ ہیں وہ نہیں پڑھ رہے, ایک ہی وجہ اس کی صرف دولت. پاکستان میں 2 سے 2.5% لوگ ان پڑھ ہیں دولت کی وجہ سے. اگر ان دولت کا محتاج نہ ہوتا تو دنیا میں تعلیمی بجٹ پاس نہ ہوتے. آپ امریکہ کا تعلیمی بجٹ دیکھ لیں, اس میں 18.34% جی ڈی پی امریکن اپنا تعلیمی بجٹ پہ لگاتی ہے, اور ان کا ایجوکیشنل جو رینک ہے دنیا میں ایجوکیشنل سسٹم کا وہ نمبر 1 پہ, جا کے پاکستان اپنا جی ڈی پی کا بہت سے تھوڑا سا اماؤنٹ یوز کرتی ہے, اور اس کے برعکس ان کا رینک ایجوکیشن سسٹم پہ 164 ہے. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر ان دولت کا متعین ہو جائے تو دنیا کی جتنی بھی نئی انوینشنز ہیں وہ ساری یورپ اور امریکہ میں ہونے بجائے اس کے کہ وہ پاکستان یا دوسرے ممالک میں جن میں تعلیمی نظام بہت, اور کیونکہ تعلیمی بجٹ بہت کم استعمال کیا جاتا ہے, تو اس سے شو ہوتا ہے کہ ان دولت کا محتاج ہے. دوسرا, آپ کو ایک ایگزامپل پاکستان میں آپ گورنمنٹ اسکولس دیکھ لیں جن میں آپ بے شک بہت سی کم سے کم دولت استعمال ہوتی ہے, پر پرائیویٹ اسکولس دیکھ لیں
آپ کو ڈراپ آؤٹ لیول گورنمنٹ اسکول کا بہت ہائی ملے گا. سیکنڈ ایئر کرنے کے بعد اسٹوڈنٹس کے پاس دولت کی نہ ہونے کی وجہ سے لوگ یونیورسٹی میں جا نہیں پاتے, حالانکہ اگر اس سے ثابت ہوتا ہے کہ علم دولت کا محتاج ہے. جہاں کہ آپ پرائیویٹ اسکولس دیکھ لیں, جن لوگ جو ویلدی ایلیٹ کلاس ہے پاکستان کی, جن کے پاس دولت کی یہ خوبی ہے, بے شک وہ اتنے اگر اچھے نہ بھی ہوں ایجوکیشن میں, لیکن ان کو دولت کی بنا پہ ان کو آگے یونیورسٹی میں ایڈمیشن مل جاتا ہے. جی ٹھیک بیٹا, تو آپ نے اپنے دلائل کو منظم انداز میں پیش کیا, اور ابھی اسی موضوع پر کہ علم دولت کا محتاج ہے, ہمارے ایک اور ہونہار اسٹوڈنٹ محمد عمر فاروق فاؤنڈیشن یونیورسٹی سے. So my name is Umar Farooq and the topic I'm going to discuss is علم دولت کا محتاج. جناب صدر, علم انسان کو باعزت, باوقار اور عظیم تر بناتا ہے. اسی کی بدولت انسان اپنی اور دوسروں کی خدمت کرتا ہے. اب تک جتنے بھی بڑے بڑے آدمی گزرے ہیں وہ علم کی بدولت. مائک آن کر لیجیے اپنا, آپ دوبارہ کر دیں. السلام علیکم, my name is Umar Farooq and the topic I'm going to discuss is علم دولت کا محتاج ہے. جناب صدر, علم ہی انسان کو باعزت, باوقار اور عظیم تر بناتا ہے. اسی کی بدولت انسان اپنی اور دوسروں کی خدمت کرتا ہے. ابھی تک جتنے بھی بڑے آدمی گزرے ہیں وہ علم ہی کی بدولت گزرے ہیں. کمال عروج پر پہنچے اور بڑے بڑے مراتب حاصل کیے. غر سقراط ہو یا بکرات, بو علی سینا ہو یا فردوسی, آج بھی اپنے نام اور عزت کے ساتھ لیے جاتے ہیں, کیونکہ یہ حضرات علم کے سمندر کی مانند تھے اور ایسی دولت کے مالک تھے کہ جسے ہر کوئی حاصل کرنا چاہتا ہے. لیکن محنت اور کاوش کے بغیر اس کا حصول ناممکن. آج بھی ناممکن ہے, اس لیے کہ علم بہت بڑی دولت ہے, لیکن آج کل یہ علم دولت کا محتاج ہے. اور اس سے متعلق میں ایک جملہ کہتا ہوں کہ علم دولت ہے دولت مندوں کے. اس اہم موضوع پر اپنے قلم کو اور زبان کو استعمال کرتے ہوئے میں معاشرے میں پھیلی اس سوچ اور نظریے اور اس رواج کو زیر بحث لانا چاہتا ہوں کہ معاشرے میں عالی تعلیمی نظام کو رائج کرنے میں گامزن ہے. لیکن اس نظریے اور سوچ کے نتائج اس قدر منفی ہیں کہ گزرے وقت کے ساتھ ساتھ ملک میں شرح خواندگی میں کمی کا باعث بن رہا ہے. علم کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی وحی قرآن مجید میں نازل ہونے والا جو پہلا موضوع ہے وہ پڑھ اقرا سے لیا. علم حاصل کرنا لازم و ملزوم ہے. انسان کو اشرف المخلوقات کا درس بھی علم ہی کی وجہ سے ملا. اللہ تعالیٰ نے علم حاصل کرنے کا حکم دیا اور حدیث میں علم حاصل کرنے کو بے حد اہمیت دی, جس سے متعلق لاتعداد احادیث موجود ہیں, جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اسلام میں علم کو کتنی اہمیت حاصل ہے. دنیا کے وہ ترقی یافتہ ممالک کہ جو کہ دنیا میں صفحہ اول پر موجود ہیں, سب سے بڑی اور اہم اعلیٰ یکساں تعلیمی نظام کی موجودگی ہی ان کے سر کا صحرا ہے. نظام تعلیم کے لیے ممکن قانون سازی کی جائے جس کا مقصد نہ صرف تعلیم ہر کسی کے لیے بلکہ یکساں تعلیمی نظام سب کے لیے ہونا چاہیے. شکریہ. جی بہت خوب, ہمارے دونوں پارٹیسپینٹس نے علم کے حوالے سے گفتگو کی اور اپنے اپنے دلائل مرتب کیے. اور ظاہر ہے کہ جب یہ ہم اکثر کہتے ہیں کہ بحیثیت مجموعی فیصلہ ہوتا ہے کہ دلائل بنائی کیسے گئے ہیں, انہیں پیش کیسے کیا گیا ہے, الفاظ کی ادائیگی اور پھر جملوں کی ادائیگی وہ کیسے کی گئی ہے, اور موضوع کو سمجھا کیسے گیا ہے, یہ ساری چیزیں مل کے تو پھر ڈیبیٹ کا فیصلہ کرتی ہیں. لیکن اسی زندگی بھی اسی طرح ہے, یعنی زندگی میں بھی کسی ایک پہلو میں اچھا ہونے سے آدمی کامیاب نہیں ہوتا. بہت سارے پہلو ہیں, آدمی کو علم بھی ہو, خوش لباس بھی ہو, خوش اتوار بھی ہو, خوش اخلاق بھی ہو, خوش گفتار بھی ہو, تو یہ سب چیزیں ملیں تو پھر ایک کامیاب انسان بنتے ہیں. یہی بات ہے. رزلٹ کی جانب آتے ہیں. جی جی رزلٹ آپ ہمیں بتا دیں. جی جناب محمد ادریس چیمہ صاحب یقیناً رزلٹ اناؤنس کریں گے, اور ہمارے دونوں جو پارٹیسپینٹس ہیں, کنٹیسٹنٹ ہیں, دونوں نظر تو آ رہے ہیں کہ
थोड़े से टेंस हैं, होता है। मैंने जैसे कहा ये नेचुरल, हम दोनों में भी अगर कोई इंतखाब हो कि भी कौन सा अच्छा एंकर है तो वो हम भी टेंस हो जाएंगे, तो इसलिए आप ये ना समझिए। बिल्कुल जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरका ने अपनी पूरी कोशिश की कि अपनी सलाहियतों को उम्दा तरीके से जाहिर करें। इत्तेफाक समझ लीजिए कि दोनों जो शुरका हैं उन्होंने बराबर नंबर लिए। अच्छा, जबरदस्त। और इस तरह दोनों ही अव्वल रहे। क्या बात है, जबरदस्त। अभी तक हमारे कॉन्टेस्ट में ये बात मिसिंग थी कि कोई भी टीम या कोई भी बराबर नहीं था, लेकिन आज जबरदस्त। बहरहाल तो इनको फिर हम दोनों को अगली दफा भी बुला लें अगर दोनों कामयाब हुए इंशाल्लाह, क्योंकि आप भी तैयार होंगे दोनों आने के लिए जी। तो इनका एक इनाम तो ये हो गया कि ये दोबारा आएंगे, तो बाकी इंशाल्लाह बाकी इनाम भी इन्हें मिलेंगे, जरूर मिलेंगे। हमें बताएंगी महविश के अभी हम कुछ बात कर सकते हैं या जी। तो फिर आप जो आने वाले कंटेस्टेंट्स हैं वो भी हमारी इन बातों को गौर से सुने, और अब तो ये दोनों भी आने वालों में शामिल हो गए। मजीद कुछ टिप्स दरअसल बात ये है जी, आप पहले आप और फिर प्रोफेसर जी, कि यहाँ जो हम जजमेंट कर रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि इसके वो नुकात बता दिए जाएं कि जिनकी बुनियाद पर इन्हें नंबर्स दिए जाते हैं। जी जी जी, जरूर। हम देखते हैं कि मवाद कैसा है, ठीक है, अंदाज़े बयां कैसा है, ठीक है, तलफ़ुज़ कैसा है, सही, बॉडी लैंग्वेज कैसी है, और किस तरह प्रेजेंट किया गया, ठीक हो गया, पेशकश कैसी है, ठीक हो गया, ठीक हो गया। मजीद जो है वो सुजात हम कल जान लेंगे, बाकी हम वो हम आपसे कल जान लेंगे, क्योंकि आप तो हमारे साथ हैं। एग्जैक्टली, प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो जाता है। नाज़रीन के साथ दीजिए इजाजत, कल फिर आएंगे, तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों को रखिएगा ख्याल। अल्लाह ने के बाद।